बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। दोस्तों, पाकिस्तान की इंतखाबी सियासत के मैदान पंजाब के अंदर अगले 72 घंटों में दो अहम तरीन और बड़ी तब्दीलियां, दो अहम तरीन और बड़े इवेंट्स रूनमा होने वाले हैं। लेकिन इन बड़े इवेंट्स रूनमा होने से पहले ही एक इंतहाई बड़ी और अहम तरीन ब्रेकिंग न्यूज सामने आई है जिसने पाकिस्तानी सियासत में हलचल पैदा कर दी है। और वो खबर यह है कि 16 दिसंबर को पोलिंग है खानीवाल के अंदर बाई इलेक्शन की, और उस पोलिंग से ठीक तकरीबन 36 घंटे कबल एक ऐसी खबर सामने आई कि जिसने सारी गेम पलट कर रख दी। और इसी तरह से एक और बड़ा इवेंट 17 दिसंबर को लाहौर में है, यानी कि सियासी वलीमा। नवाज शरीफ की बेटी मरियम नवाज के साहबजादे जुनैद सफदर, जिसे लोग उनका सियासी जानशीन करार दे रहे हैं, उनके सियासी वलीमे से 72 घंटे कबल मरियम नवाज फंस गई। ये दो अहम तरीन और बड़े इवेंट्स होने जा रहे थे। और जो बड़ी खबर इस दौरान आई वो बड़ी खबर ये थी जनाब के साकिब नसार की लीक ऑडियो जो है वो जाली निकली है और अमेरिकी फॉरेंसिक कंपनी ने भांडा फोड़ दिया है। अब जरा इन सारे मामलात को समझिए कि तकरीबन एक माह कबल जो है वो तकरीबन 3 से 4 हफ्ते कबल जब मरियम नवाज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर अपनी सजा के खिलाफ एक अपील में थी, तो उस अपील में उसको सियासी बनाने के लिए, सियासी फवायद उससे हासिल करने के लिए दो बड़े अहम तरीन मामलात जो हैं वो सामने आए। वो दोनों मामलात क्या थे, बारी बारी आपके सामने रखते हैं। पहला मामला था जनाब राना शमीम, साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान की जानिब से उनका एक बयान हल्फी जो है वो जंग और दी न्यूज़ ग्रुप के अंदर छपा। और उसके बाद एक शोर गुल मच गया कि जिसमें इल्ज़ाम लगाया गया कि साकिब निसार ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को प्रेशराइज किया था कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज को सजा मिलनी चाहिए, उनकी जमानत जो है वो नहीं होनी चाहिए इलेक्शन से पहले। और उसके बाद इस तरीके से धूल उड़ाई गई कि पाकिस्तानी अदालतों के अंदर और सारे निज़ाम के ऊपर जो है वो सवालात उठाए गए कि किसी न किसी तरीके से मरियम नवाज की इस पिटीशन के अंदर सियासी फायदा उठाया जाए। लेकिन इसी दौरान इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से जो है वो एक एक्शन सामने आया और मामला कोर्ट के अंदर चला गया। और कोर्ट के अंदर आपने देखा कि किस तरह से ना सिर्फ मरियम नवाज, नवाज शरीफ, राना शमीम और अंसार अब्बासी सारे ही झूठे साबित हुए। अब वो तमाम तर मामला जो है वो खुलकर सामने आ गया है कि किस तरह से एक दूसरे के ऊपर जो है वो इल्ज़ाम तराशी की जा रही है, लेकिन मामले से कुछ भी हासिल नहीं हो सका, मासवाए इदारों पर इल्ज़ाम लगाने के, मामले को सियासी बनाने के और एक मरतबा फिर ये झूठा प्रोपेगेंडा करने के कि जनाब इमरान खान इदारों की मदद के साथ जो है वो इक़्तिदार में आए। दूसरा अहम और बड़ा तरीन मामला उन्हीं दिनों सामने आया और जंग और द न्यूज़ ग्रुप से ही माजी में ताल्लुक़ रखने वाले एक तहकीकाती सहाफ़ी, जिनकी माजी में बेशुमार खबरें बाउंस हो चुकी हैं, और उस तहकीकाती सेल के ऊपर हम काफ़ी चीज़ें आपके सामने पेश करते रहते हैं सोशल मीडिया के ऊपर। उस तहकीकाती सेल के एक कारिंदे की जानिब से उनकी अपनी एक वेबसाइट पर एक ऑडियो जो है वो लीक की गई और कहा गया कि यह साकिब निसार की ऑडियो है। और इस ऑडियो के अंदर जो है वो साकिब निसार बात कर रहे हैं कि कैसे मरियम नवाज और नवाज शरीफ को सजा दी जानी है, हालांकि बनती नहीं है। लेकिन आज उसका भी भांडा फूट गया। उस वक्त उसके ऊपर सवालात पैदा हुए और एक तो भांडा जो है फौरी तौर पे पहले जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया सेल, फिर प्राइवेट टीवी चैनल्स समा और ARY ने वो सारा भांडा फोड़ा कि किस तरह से उनकी कई दर्जन तकारीर से टुकड़े जोड़कर साकिब निसार की ये जाली ऑडियो जो है वो प्रोड्यूस की गई। और फिर एक जाली अमरीकी कंपनी का भी सहारा उस वक्त माजी में लिया गया, जिससे जो है वो उनके कहने के मुताबिक नाम नहाद तहकीकाती साफ़ी के मुताबिक ऑडियो की फॉरेंसिक कराई गई। लेकिन अब हैरान कुन तौर पर उस वेबसाइट के ऊपर उन फॉरेंसिक करने वाले माहिर जो उसकी फॉरेंसिक करने वाले माहिर है, उनका जो बायोडेटा है, उनका प्रोफाइल जो है वो बदल चुका है, और जो इस बात की तरफ इशारा करता है कि यकीनन दाल के अंदर कुछ ना कुछ जरूर काला है। दूसरा मामला जनाब आज ये सामने आया कि ARY न्यूज़ की जानिब से ये खबर सामने आई। उन्होंने जनाब ये बताया कि ARY न्यूज़ ने अहमद नूरानी जो तहकीकाती सेल के नुमाइंदे थे जंग दी न्यूज़ ग्रुप के, उनकी जानिब से लीक ऑडियो का फॉरेंसिक कराया और उस फॉरेंसिक के मुताबिक ऑडियो जाली निकली। और ARY न्यूज़ ने ऑडियो लीक कि इस फॉरेंसिक के लिए उस फॉरेंसिक कंपनी को तकरीबन 10 लाख रुपए पाकिस्तानी अदा किए। अमेरिकी फॉरेंसिक कंपनी की रिपोर्ट में कहा गया है कि हमने फैक्ट फोकस की जानिब से लीक ऑडियो का मुकम्मल फॉरेंसिक किया है। ऑडियो में बोलने वाले की टून में कई बार तब्दीली महसूस की गई। 45 सेकंड की ऑडियो में 25 सेकंड पर आवाज़ तब्दील महसूस हुई और रिपोर्ट के मुताबिक आवाज़ में तब्दीली से पहले बोलने वाला काफ़ी दूर से बोल रहा था, जबकि 25 सेकंड के बाद टोन तब्दील हुई और ऐसा महसूस होने लगा कि बोलने वाला माइक के करीब है।
اچھا، پھر جب ایئر وائس سے یہ پوچھا گیا کہ کیا اس فائل میں ایڈیٹنگ کا سراغ ملتا ہے تو جواب میں امریکی کمپنی نے یہ کہا کہ فیکٹ فوکس کی لیک آڈیو کلپ ایک سے زائد سورسز کو جوڑ کر بنائی گئی، آڈیو کا ایک حصہ الگ ماحول میں جبکہ دوسرا حصہ الگ ماحول میں ریکارڈ کیا گیا۔ اور واضح رہے کہ امریکہ کی یہ جو فرانزک کمپنی ہے جس کو پریمو فرانزک کمپنی کہا جاتا ہے، 30 سال سے زائد آڈیو ویڈیو فرانزک کا یہ تجربہ رکھتی ہے اور کمپنی کے ماہرین اب تک 5000 سے زائد آڈیو ویڈیو کے فرانزک جو ہے وہ کروا چکے ہیں۔ اور پریمو فرانزک کے کلائنٹس میں امریکی ریاستوں کے اٹارنی جنرل کے دفاتر بھی ہیں اور جس میں CNN، AP اور دیگر بڑے ادارے بھی اس کے کلائنٹس میں شامل ہیں۔ اس طرح سے اس جعلی آڈیو لیک کا جو مکمل طور پر ہے وہ بھانڈا پھوٹ گیا ہے اور مریم نواز ایک مرتبہ پھر پھنس گئی ہیں اور ایک مرتبہ پھر جنگ گروپ نواز شریف اور شریف مافیا مکمل طور پر جو ہے وہ اس معاملے کے بعد ننگا ہو کر سامنے آیا ہے۔ خانے وال الیکشن کے اوپر اس کا کیا اثر پڑنے جا رہا ہے، یہ ایک اہم ترین سوال ہے اور یہ سوال ہم آپ کے سامنے بھی رکھتے ہیں کہ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ نون لیگ کا وہ ووٹرز جو بچا کچا اب بھی نواز لیگ کو ووٹ کرتا ہے، کیا اس کے اندر اتنی سمجھ بوجھ باقی ہے، کیا اس کے اندر اتنی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت موجود ہے کہ کس طرح سے صرف 20 دن کے اندر نواز لیگ کی جانب سے، شریف مافیا کی جانب سے دو اتنے بڑے جو ہے وہ جعلی کام کیے گئے، اتنے بڑے جو ہے وہ دھوکہ دینے کی کوشش کی گئی عوام کو، پاکستانی اداروں کے اوپر کیچڑ اچھالا گیا، ایک جعلی آڈیو ٹیپ کی صورت میں اور دوسرا جناب جعلی حلف نامے کی صورت میں، فیبریکیٹڈ حلف نامے کی صورت میں، جس پہ دونوں فریقہ بھی یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ دونوں کے بیانات ہی آپس میں نہیں ملتے، جو ہے وہ حلف نامہ جمع کرانے والا اور اس حلف نامے کو چھاپنے والا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا PP 206 کے الیکشن پر، جہاں میں نے اس سے پہلے کے اپنے تجزیے میں آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف ایک لیڈ لیے ہوئے ہے، کیا اس لیڈ میں اضافہ ہوگا؟ کیا نواز لیگ کے وہ ووٹر جن کو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید اگر آپ کے خیال میں نون لیگ کے کچھ ووٹرز کے اندر اس وقت جو ہے وہ ان معاملات کو دیکھ رہے ہیں کہ نواز لیگ کس طرح سے عوام کو چیٹ کر رہی ہے، کس طرح سے عوام کو دھوکہ دے رہی ہے، اس کے باوجود بھی کیا وہ نواز لیگ کو ووٹ ڈالتے ہیں یا نہیں، یہ ایک بہت بڑا سوال ہوگا۔ لیکن اسی دوران اسی ویڈیو کے اندر ایک اور اہم ترین سوال بھی میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا اور وہ اہم ترین اور بڑا سوال یہ ہے کہ آج خواجہ آصف کی جانب سے جیو ٹی وی پر ایک بیان دیا گیا، جیو ٹی وی پر ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ نواز شریف اور عمران خان کے لیے الگ قوانین ہیں۔ جی بالکل، نواز شریف اور عمران خان کے لیے الگ قوانین ان کے بقول کیسے ہیں؟ وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ عمران خان کے اوپر بھی ایک کیس تھا اثاثوں کے حوالے سے، نواز شریف کے اوپر بھی ایک کیس تھا، لیکن نواز شریف کو سزا ہو گئی تو عمران خان کو سزا نہیں ہوئی۔ اب کتنی حیران کن بات ہے، کتنی سامنے کی بات ہے کہ اگر جن کو میں عام طور پر نورے اور جمہورے کہا کرتا ہوں، یہ لوگ اگر اس کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ عمران خان کا کیس کیا تھا، عمران خان کا کیس یہ تھا کہ انہوں نے پاکستان کے اندر ایک جائیداد خریدی، باہر اپنی جائیدادیں جو وہ بیچ کر باہر انہوں نے پیسے کمائے اور وہ سارا پیسہ پاکستان کے اندر لے کر آئے، اس کی منی ٹریل ان سے پوچھی گئی اور انہوں نے وہ منی ٹریل سب کے سامنے رکھ دی۔ دوسری جانب پاکستان، اور ایک اور اہم ترین بات یہ ہے کہ عمران خان کے پاس اس وقت کوئی عوامی عہدہ بھی نہیں تھا، نہ ہی وہ سیاست کے اندر آئے تھے، اس طرح سے ان کا معاملہ بھی اتنا کوئی سینسٹیو تھا بھی نہیں۔ دوسری جانب ایک ایسا شخص جو کہ پاکستان کا 3 مرتبہ وزیر اعظم رہا، اس کے ناجائز اثاثوں کا بیرون ملک انکشاف ہوا، اس سے یہ پوچھا گیا کہ کیسے یہ ناجائز اثاثے باہر بنائے گئے، کیونکہ ان کے متعلق رپورٹس یہ تھیں، معلومات یہ تھیں کہ یہاں سے پاکستان سے منی لانڈرنگ کر کے پیسہ جو ہے وہ باہر لے جایا گیا۔ اب آپ دونوں معاملات کو دیکھ لیجئے کہ ایک شخص جو کہ پاکستان کا وزیر اعظم رہا، اس نے پاکستان کے اندر کرپشن کی اور منی لانڈرنگ کا پیسہ اٹھا کر باہر لے گیا اور اس سے ناجائز جو ہے وہ اپنے اثاثے بنائے اور اس کے اوپر جب سوالات اٹھے اس کو سزا ہوئی، تو اب اس سزا کا کمپیرزن جو ہے وہ عمران خان کے اس کیس کے ساتھ کیا جا رہا ہے کہ جس میں عمران خان سے یہ پوچھا گیا کہ انہوں نے پاکستان کے اندر کیسے جائیداد خریدی، جو کہ انہوں نے بڑے واضح انداز میں بتا دیا کہ ملک سے باہر انہوں نے کمائی کی، پیسہ کمایا، اس کو لیگل طریقے سے پاکستان کے اندر لے کر آئے اور یہاں انہوں نے اثاثے خریدے۔ یعنی ایک شخص بیرون ملک دولت کما کر پاکستان لا رہا ہے اور ایک شخص پاکستان سے لوٹ مار کر کے پاکستانی پیسہ باہر لے جا رہا ہے، اور خواجہ آصف جیسا سینئر پولیٹیشین ان دونوں لوگوں کے درمیان کمپیرزن کرتے ہوئے بڑے ٹی وی چینل کے اوپر بیٹھ کر یہ کہہ رہا ہے کہ عمران خان اور نواز شریف کے لیے قوانین مختلف ہے۔ آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مسلم لیگ نواز کس قسم کی سوچ رکھتی ہے، کس قسم کی سطحی سیاست کرتی ہے، اور اب بھی نواز لیگ کو ووٹ دینے والے وہ لوگ اگر وہ اس تھوڑی سی بات کا کمپیرزن کر لیں جو آج خواجہ آصف نے کی ہے، تو کیا اس کے بعد بھی وہ PP 206 کے خانے والے الیکشن میں نواز لیگ کو ووٹ دیں گے یا وہ اپنے سابق اعمال کے اوپر توبہ طائب کریں گے؟ کیونکہ اب یہ بات بالکل روز روشن کی طرح یہاں ہو چکی ہے کہ نواز شریف، شریف مافیا، شریف خاندان، نواز لیگ کی تمام تر جو سیاست ہے وہ جعلی
آڈیو ویڈیوز، جعلی تصویروں، فیبریکیٹڈ معاملات اور اس قسم کی تمام تر چیزوں کے گرد گھومتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد۔